بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ميرا نام هنگا سيسا هيرمت لسكرب سين. من الله تتون دارس نے مجھے اپنا تعرف کرایا. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، میں وہ ہوں جو موت سے پاک ہوں. آپ پابند بنتے چلو اس اللہ تے جس کی شہنشاہی ہے، جس نے مجھے بنایا. پابند بنتے چلو اس اللہ تے جس نے مجھے آنکھوں دا نور دیا، زبان تو بول دیا، جس سمے تک تک دی اتر تو سمجھنے تے اور صاف دیے. آپ پابند بنتے چلو اس اللہ تے جس نے قرآن پاک تو اتارا، جس نے زمین تو بچھایا، جس نے آسمان تو اٹھایا. آسمان دی چھت میرے اللہ تے قبضے میں ہے، زمین کا فرش میرے اللہ کے قبضے میں ہے، بولتے جھونتے میرے اللہ کے قبضے میں ہے. سردی کا موسم میرے اللہ کا ارادہ ہے، گرمی کا موسم میرے اللہ کا ارادہ ہے، بادلوں سے پانی گرنا میرے اللہ کا ارادہ ہے، برف کا گرنا میرے اللہ کی بادشاہی ہے. اور ہواؤں کا آنا، بجلیوں کا چمکنا، بادلوں کی گرج، موسم کا تبدیل ہونا، درختوں کے پھل، پھلوں میں ذائقے، ذائقوں میں خوشبو، پھلوں کے اوپر چھلتے، پھلوں میں مٹھاس. ایسا اناری میرے اللہ کی قدرت کا شاہکار ہے. دانا دانا ذرا جوڑ دے دکھاؤ، جوڑ دے دکھاؤ، اس کی پائپنگ کر دے دکھاؤ، اس میں رنگ بھر دے دکھاؤ، اس میں مٹھاس ڈال دے دکھاؤ، اس میں ذائقے بھر دے دکھاؤ. دائیں کے تھن سے نکتا ہوا دودھ دے تو ایزن دے نافے میں مشک، سانپ دے منہ میں زہر، مٹھی دے منہ میں شہد. آدم کی ساری نسل کا مالی، دو پاؤں پر چلنے والوں کا بادشاہ، چار پاؤں پر چلنے والوں کا مالی، پانی کی مخلوط کا مالی، ہوا کی مخلوط کا مالی، رندنے والے، ٹھہرنے والے، چلنے والے، کھارنے والے، اڑنے والے، یہ سب میرے اللہ کی شہنشاہی ہے. لا ہما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت السرا وان تدبر.